الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين سيدنا ونبينا مولانا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وعترتي أهل بيتي ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي سلامات فرد محمد ایدان گرامی، جہاں سے اس پہلی مجلس کا اختتام ہوا ہے وہیں سے میں اپنی بات کو شروع کرتا ہوں. ان کا آخری جملہ قرآن اور فاطمہ، قرآن اور اہل بیت، اور اس قرآن اور اہل بیت کی عظمت کو اگر انسان کو جاننا ہے تو وحی کی زبان ہو، پروردگار کا نمائندہ ہو، عالمین کیا رحمت للعالمین ہو، وہ ذات یہ ارشاد فرمائے کہ نجات چاہتے ہو، ہدایت چاہتے ہو تو یا تو دامن قرآن سے وابستہ ہو جاؤ اور دامن اہل بیت سے وابستہ ہو جاؤ. اور یہ ایام فاطمیہ دامن قرآن اور اہل بیت سے وابستگی کا بہترین ذریعہ ہے. اور یہ قرآن بھرپور توجہ چاہتا ہوں عزیزان گرامی، میں نے جملہ کہہ دیا کہ میں نے وہاں سے ابتدا کر دی ہے، لہذا اب تمہید کی ضرورت نہیں ہے. لہذا اب قرآن اور اہل بیت یہ دونوں جدا نہیں ہو سکتے،
کہا دلیل کیا ہے؟ ہم نے کہا قول رسول دلیل ہے، رسول سے بڑھ کر کے کس کی بات میں دم ہے؟ رسول کا قول دلیل ہے، رسول نے کہا، قرآن اور اہل بیت یہ دونوں جدا نہیں ہو سکتے، ایک جملہ۔ دوسرا جملہ، یہ مجلس حسین، یہ ایام فاطمیہ ذریعہ نجات ہے، دامن قرآن اور اہل بیت کو بتا رہی ہے۔ تو اب قرآن کے لیے بھرپور توجہ چاہتا ہوں، قرآن کے لیے، خود قرآن نے کیا کہا ہے؟ قرآن کے لیے ملتا ہے ہدل للناس، یہ قرآن لوگوں کے لیے ہدایت ہے۔ قرآن بھرپور توجہ چاہتا ہوں عزیزان گرامی، وہ جملہ یاد رہے، قرآن اور اہل بیت یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتے۔ تو پہلا جملہ قرآن کا، یہ قرآن ہدل للناس، لوگوں کے لیے ہدایت ہے۔ مگر پھر قرآن نے ایک جگہ بڑھ کے کہا ہدل للمتقین، یہ قرآن متقین کے لیے ہدایت ہے۔ خدا، جیسے ہی تو نے یہ کہا یہ قرآن ہدل للمتقین، تو اب ہم جیسے ناقص ذہنوں میں سوال پیدا ہوا، اے میرے پروردگار، تو تو فصیح و بلیغ کلام کرنے والا ہے، تیرا کلام معجزاتی کلام ہے، تیرے کلام میں تکرار نہیں ہوتی ہے، تیرے کلام میں ریپیٹ نہیں ہوتی ہے۔ ہم جیسا انسان اگر بار بار کسی بات کو کہے تو کہے انسان کہتا ہے اسے بولنے کا سلیقہ نہیں ہے، اسے گفتگو کرنے کا انداز نہیں معلوم ہے، اسے بات کرنے کا تہذیب، بات کرنے کی تہذیب نہیں معلوم ہے، اسے ہدایت کرنے کا سلیقہ نہیں معلوم ہے۔ مگر خدا، اگر تو نے کہہ دیا کہ یہ قرآن ہدل للناس، سارے لوگوں کے لیے ہدایت ہے، تو اب یہ بات جو تو کہہ رہا ہے کہ ہدل للمتقین، تو یہ بات اچھی نہیں لگتی ہے کہ اگر تو نے ایک بہت بڑے دائرے کو وسیع کر کے بیان کر دیا کہ یہ قرآن لوگوں کے لیے ہدایت ہے، تو اب یہ تو کیوں کہتا ہے کہ یہ قرآن متقین کے لیے ہدایت ہے؟ بات یہی ختم نہیں ہوئی، قرآن معجزاتی کتاب ہے، قرآن الہی کتاب ہے۔ اب اس قرآن نے پھر بڑھ کر کے کہا، ایک جگہ کہا ہدل للناس، لوگوں کے لیے ہدایت، ایک جگہ کہا متقین کے لیے ہدایت، پھر ایک مرتبہ اسی قرآن میں ریپیٹ ہوتی ہے، اسی قرآن میں تکرار ہوتی ہے۔ قرآن نے پڑھ کے کہا ہدن و رحمتن و بشرا للمسلمین، یہ قرآن ہدایت ہے، رحمت ہے، بشارت ہے مسلمانوں کے لیے۔ خدا، اگر تو نے لوگوں کو کہہ دیا ہے تو مسلمانوں میں، مسلمان بھی انہی لوگوں میں آتے ہیں جس میں کافر ہے، جس میں یہودی ہے، جس میں عیسائی ہے، جس میں متقین ہے، جس میں صالحین ہے، سب اسی لوگوں میں شامل ہے۔ اگر تو نے ایک مرتبہ کہا متق ہدل للمتقین، ہم نے برداشت کر لیا، مگر جب تو نے تیسری مرتبہ پھر کہہ دیا ہدن و رحمتن و بشرا للمسلمین، اب ہم کو برداشت نہیں ہو رہا ہے، ہمیں خلش ہو رہی ہے۔ خدا، تجھ جیسے انسان سے، تجھ جیسے پروردگار سے یہ بات صادر ہو، تو کہے جو کتاب معجزاتی کتاب ہو اس میں اعلان ہو، یہ ریپیٹ کیوں ہو رہی ہے؟ بات سمجھ میں نہیں آتی ہے۔ پھر ایک مرتبہ قرآن نے بڑھ کے کہا ہدن و رحمت للمومنین، یہ قرآن ہدایت ہے، رحمت ہے مومنین کے لیے۔ ایک ہی قرآن ہے، ایک ہی قرآن ہے، خدا جیسا بولنے والا ہے، خدا جیسا بیان کرنے والا ہے، قرآن جیسی عظیم کتاب ہے، اس سے بہتر کوئی کتاب نہیں، اس سے معتبر کوئی کتاب نہیں، اس سے قابل کوئی کتاب نہیں، اس سے معتبر کوئی کتاب نہیں، اس سے قابل کوئی کتاب نہیں۔ اتنی تکرار ہو رہی ہے، کہیں تو نے کہا یہ قرآن لوگوں کے لیے ہدایت، کہیں کہا یہ قرآن متقین کے لیے ہدایت، کہیں تو نے کہا یہ قرآن مسلمین کے لیے ہدایت، کہیں تو نے کہا یہ قرآن مومنین کے لیے ہدایت، کہا تو نے پہچانا نہیں
میں نے لفظوں کو اپنے اس معجزہ ہونے کی دلیل کے طور پہ رکھا ہے، میں نے اگر لوگوں کہا تو بھی دلیل، میں نے متقین کہا تو بھی دلیل، میں نے مسلمین کہا تو بھی دلیل، میں نے مومنین کہا تو بھی دلیل۔ کیا سنو، یہ قرآن سب کے لیے ہدایت ہے مگر اپنے ظرف کے اعتبار سے۔ ہو گئے تو میں نے وہی جملہ پیغمبر کے قول کو سچ ثابت کرنا ہے۔ اب یہ قرآن ہدایت ہے لوگوں کے لیے، مومنین کے لیے، مسلمین کے لیے، متقین کے لیے۔ ہم نے کہا پروردگار تو نے اتنے الفاظ کیوں رکھے کہ ظرف کے اعتبار سے ہدایت ملتی ہے؟ ہم نے کہا پروردگار ہم کو تو قول رسول کو بھی سچ کا ثابت کرنا ہے کہ رسول کا قول کیا ہے۔ رسول نے کہا قرآن اور اہل بیت یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتے۔ اگر قرآن اس طریقے سے لوگوں کی ہدایت کرتا ہے، کبھی لوگوں کی ہدایت، کبھی متقین کی ہدایت، کبھی مسلمین کی ہدایت، کبھی مومنین کی ہدایت کا، تو سنو ذکر اہل بیت بھی ایسا ذکر ہے جس سے مومنین ہے۔ قرآن بھی ہدایت کرتا ہے مگر ظرف کے اعتبار سے، یہ فرش ادا بھی ہدایت کرتی ہے مگر ظرف کے اعتبار سے۔ قرآن اور اہل بیت، بات کو جلدی جلدی آگے، قرآن اور اہل بیت یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتے۔ کہاں تک؟ کہا حوض کوثر پر مجھ سے ملاقات کریں گے۔ قرآن مجید جب شروع ہوتا ہے کہاں سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، معنی سمجھے، ترجمہ سمجھے۔ قرآن کی اتنی تفسیریں ہوئیں، اتنے ترجمے ہوئے، مگر آج تک اس لفظ کے معنی کوئی بیان نہ کر سکا، اس کی کوئی تفسیر بیان نہ کر سکا۔ کہ سنو، قرآن اور اہل بیت یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتے۔ کہ سنو، اگر الف لام میم کے معنی سمجھ نہ سکے تو تمہارے ذہن میں یہ وسواس پیدا ہوا، خدا یہ تیرا کلام کیسا ہے کہ جس کے ہم معنی کو نہ سمجھ سکے؟ تو قرآن نے پڑھ کے کہا ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ کتاب وہ کتاب ہے جس میں شک و شبہ کی گنجائش نہیں۔ اگر تم سمجھ نہ پانا تو اپنے ذہن پہ شک کرنا، میرے کلام پہ شک نہ کرنا۔ اب یہ قرآن اور اہل بیت یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتے، تو اب اگر قرآن کو سمجھ نہ سکے، انسان میں شک پیدا ہوا، اہل بیت کو بھی اگر ہم سمجھ نہ سکے کہ یہ کیسے ہے کہ ایک ہی وقت میں 40 دروازے پار۔ صلوات پڑھتے محمد، اگر شک کرنا تو اپنے دماغ پر شک کرنا، ان کے کمالات پہ شک نہ کرنا۔ صاحبان ویلا کے لیے جملہ گزارش کر دوں، آپ کی سماعتیں میرے، پیغمبر نے کیا کہا؟ قرآن اور اہل بھرپور توجہ چاہیں تو عزیز آنے گرامی، کہ قرآن اور اہل بیت دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتے۔ حوض کوثر پر خدا کے دو نمائندے، ایک کا نام ہے قرآن اور ایک کا نام ہے اہل بیت۔ قرآن مجید کی کتنی آیتیں ہیں؟
تو آج کے زمانے میں ہر بچہ کہے گا 6000 سے راؤنڈ فگر میں کہے گا 6000 سے زیادہ ہے، وہ تعداد بتائیں گے تو پھر بھول جائے گا، لہذا 6000 سے. اچھا، قرآن مجید کا ترجمہ اگر پڑھا نہیں ہے تو دیکھا ضرور ہے، پڑھا نہیں ہے تو سنا ضرور ہے کہ قرآن مجید کا ترجمہ کیا گیا ہے. کہ ترجمہ کس لیے کیا گیا ہے؟ تاکہ اس کے کلمات کے جو فضائل ہیں اس ترجمے کے ذریعے سے ہم پر ظاہر ہو جائیں، اس ترجمے کے ذریعے سے جو فضائل و مناقب ہیں وہ ہم پر واضح اور روشن ہو جائیں. اس 6000 سے زیادہ جو آیتیں ہیں، کچھ آیتیں ایسی ہیں کہ جس کا ترجمہ آج تک کوئی نہ کر سکا ہے نہ کر سکتا ہے. بھرپور توجہ چاہتا ہوں دیدانِ گرامی. الف لام میم کا معنی نہیں سمجھ میں آئے، ہم نے کہا الف لام را، آیت سمجھ میں، ترجمہ سمجھ میں نہ آ سکا، اس کا کمال ہم پہ، اس آیت کا کمال ہم پہ ظاہر نہ ہو سکا. کہا یا عین صاد، مطلب ظاہر نہ ہو سکا. ایسی 29 آیتیں ہیں جسے حروف مقطعات کہتے ہیں، ان آیتوں کے ترجمے کو ہم نہ سمجھ سکے، اس کا ترجمہ نہ کیا جا سکا، اس کے کمالات کو پروردگار نے چھپا کے رکھا. ہائے بھائی کچھ کہہ گیا، سنو قرآن اور اہل بیت یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتے. اتنی آیتوں کے ترجمے کمال کی صورت میں ظاہر ہو گئے مگر چند آیتوں کو چھپا کے رکھا، کہ تم نے پہچانا نہیں اہل بیت کی ایک فرد کو میں نے چھپا کے رکھا. صلوات پڑھے محمد. الف لام میم، یہ کتاب وہ کتاب اس میں شک و شبہ کی گنجائش نہیں. اب الف لام میم، ہمارے اور آپ کے آٹھویں امام حضرت امام علی رضا علیہ السلام سے سالبی نے پوچھا، مولا اس الف لام میم کے بارے میں تھوڑا سا کچھ ہم کو بتائیے. تو امام فرماتے ہیں سنو، الف لام میم کا جو الف ہے وہ خدا کی 6 صفتوں کی طرف اشارہ کر رہی ہے. الف لام میم کا الف خدا کی 6 صفتوں کو بیان کر رہی ہے. کہ سنو، الف کی ایک صفت یہ ہے کہ الف سے حروف تہجی کی ابتدا ہوتی ہے، اس کائنات کی بھی ابتدا خدا سے ہوتی ہے. الف کی ایک صفت یہ ہے کہ مستویل خلقہ ہے، یہ مستویل خلقہ ہے. کیا مطلب ہوا؟ کہ یہ ایسا حرف استوا ہے کہ نہ اس کا ادھر جھکاؤ ہے نہ اس کا ادھر جھکاؤ ہے، ایسا مستویل خلقہ ہے. خدا کی بھی ایک صفت ایسی ہے کہ وہ ایسا عادل ہے، نہ ادھر جھکاؤ ہے نہ ادھر جھکاؤ ہے. الف کی ایک صفت ہے کہ وہ تنہا ہے، انفراد ہے. الف کے ساتھ الف سے ملا کر کے تے کو تو ملایا جا سکتا ہے، سین کو تو ملایا جا سکتا ہے، مگر الف کو یہ اپنا انفراد ہر جگہ قائم رکھے گا. تو سنو، یہ الف ایسا منفرد ہے، بس جب الف ایسا منفرد ہے خدا بھی ایسا منفرد ہے کہ وہ سب سے الگ ہے.
الف کی ایک صفت ہے کہ وہ متصل ہوتا ہے، ملا ہوا ہوتا ہے. دور رکھ دیجئے گا معنی نہیں دے گا، دور رکھیے گا کوئی مطلب نہیں ہے. مگر اگر الف کو آپ کو استعمال میں لانا ہے تو الف کے قریب جائیے اور اس سے اپنے کو متصل کیجئے. ہائے ہائے میں کیا کہہ گیا، الف کو کام میں لانا ہے، الف سے کچھ کام لینا ہے تو اپنے کو متصل کیجئے. خدا بھی ایسا متصل ہے کہ بندہ جب بھی چاہتا ہے خدا اس کے قریب آتا ہے. کہ دلیل کیا ہے؟ ہم نے کہا سنو، جب ہم خدا کو بلاتے ہیں خدا میری سن لے تو ہم کہتے ہیں فرش پر عرش پہ رہنے والا خدا سنتا ہے. ایسا متصل ہے وہ خدا. اچھا، الف کی ایک صفت یہ ہے کہ لوگ اس کے محتاج ہیں، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے. الف کی ایک صفت ہے کہ وہ کسی کا محتاج نہیں، لوگ اس کے محتاج ہیں. خدا کی بھی ایک صفت ہے کہ وہ کسی کا محتاج نہیں ہے، ہم اس کے محتاج ہیں. صلوات پڑھ محمد. اور اس کے بعد الف کی ایک صفت یہ ہے کہ اتنا سیدھا ہے، ہر آدمی اس سے الفت رکھتا ہے. سیدھے سے ہر آدمی الفت رکھتا ہے، ہر آدمی اس سے محبت کرتا ہے، ہر آدمی اس کو چاہتا ہے. دیکھنے میں اتنا حسین لگتا ہے، دیکھنے میں اتنا خوبصورت لگتا ہے، ایسا سیدھا ہے کہ ہر آدمی اس کو چاہتا ہے. خدا بھی ایسا ہے کہ اس سے ہر آدمی الفت رکھتا ہے، وہ کسی بھی مذہب کا ہو. صلوات پڑھ محمد. تو پیغمبر نے کیا فرمایا وہیں سے گفتگو، کہ تمہارے درمیان قرآن اور اہل بیت کو چھوڑ کر کے جا رہا ہوں، تمہارے لیے ذریعہ نجات ہیں، ذریعہ ہدایت ہیں. اب جب ہدایت کے لیے پیغمبر ہمارے لیے قرآن اور اہل بیت کو چھوڑ کے گئے، تو جس ایام فاطمیہ میں آپ یہ مجلس کر رہے ہیں، وہی بی جب دربار خلافت میں گئی تو دلیل کے طور پر قرآن کو اپنے ساتھ لے کر کے گئی، اہل بیت کو اپنے ساتھ لے کر کے گئی. اہل بیت کی صورت میں حسن اور حسین کی انگلیاں پکڑی. اہل بیت، رسول نے کہا ذریعہ نجات قرآن اور اہل بیت ہیں، ہدایت کا ذریعہ قرآن اور اہل بیت ہیں. اب فاطمہ دربار خلافت میں آ رہی ہے تو اس قرآن اور اہل بیت کو کیوں لا رہی ہے؟ عجب نہیں، دربار خلافت کو یہ بتانا، دربار خلافت میں یہ بتانا چاہتی ہے کہ سنو، میں اس قول رسول کو آج یہاں سچ ثابت کروں گی. دربار خلافت میں آئی تو اہل بیت کو ساتھ لیا، قرآن کو ساتھ لیا، اہل بیت کی صورت میں حسن اور حسین کو لیا اور قرآن کی صورت میں چند آیتوں کو. اب جیسے ہی دربار خلافت میں آئیں اور آنے کے بعد کا سنو، پیغمبر نے فرمایا ہے کہ ذریعہ نجات، ذریعہ ہدایت قرآن اور اہل بیت ہے. میں اپنے حق کو طلب کرنے کے لیے اس دربار خلافت میں پیغمبر کے اس ذریعے نجات کو اپنے ساتھ لے کر کے آئی ہوں. کہ یہ اہل بیت ہیں، یہ حسن اور حسین ہیں، گواہی دینے کے لیے حاضر ہیں، ان کی گواہی کو قبول کر لو. تو ایک مرتبہ انہوں نے پڑھ کے کہا ہم تو اہل بیت کو نہیں مانتے، ہم تو ان کی گواہی کو قبول نہیں کرتے. تو میں جملہ کہتا ہوں کہ حسنین کو لے کر کے آئی تھی، ننے ننے بچوں کو لے کر کے آئی تھی. ارے تم نے یہ کہا کہ ان کی گواہی کو، ان کے کلام کو میں ان کے کلام پہ توجہ نہیں دیتا، ان کی گواہی کو نہیں مانتا. مجھے جملہ کہنے دیجئے، ارے جن کے گواہی
گواہی کو جن کے کلام کو عیسیٰ نجران نے مان لیا ہو کہ اگر یہ کہہ دے تو ڈوبا ہوا پاپ پلٹ آئے. بی بی آپ جب جانتی تھیں کہ اہل بیت سے انکار کرنے والے ہیں تو کیا ضرورت تھی آپ لے جاتے ہم جیسا ناقص انسان جہاں ہم دیکھیں گے ہمارے اعظم باللہ ہمارے بچوں کی توہین و تذلیل ہوگی ہم اپنے بچوں کو نہیں لے کے جائیں گے. بی بی جس کی عصمت کی گواہی قرآن نے دی ہو جس کی عصمت کی گواہی نصارۂ نجران نے دی ہو اس کو آپ میدان دربار خلافت میں لے جا رہی ہیں کہ تم نے پہچانا نہیں میں مقصد کے تحت لے کر کے جا رہی ہوں. کہ گواہ کے طور پر حسن اور حسین کو لائی ہوں کہ نہیں ان کو ان کی گواہی کو قبول نہیں کرتے ہم ان کو نہیں مانتے. کہ اچھا اگر ان کو نہیں مانتے ہو کیا مانتے ہو کہ ہم قرآن مانتے ہیں. کہ قرآن مانتے ہو اگر قرآن مانتے ہو تو قرآن سے سنو کہ قرآن میں یہ ملتا ہے کہ وہ وارثہ سلیمان داؤد کہ جناب سلیمان نے دعا کی پروردگار میرا وارث جناب داؤد نے یہ دعا کی کہ میرے وارث جناب سلیمان کو قرار دے. جناب سلیمان جناب داؤد کے وارث بنے. پھر اس کے بعد کہا قرآن کو مانتے ہو تو لو میں قرآن کو دلیل کے طور پہ پیش کر رہا ہوں. قرآن میں ملتا ہے فَحَبْلِ مِن لَدُنْكَ وَلِيًّا يَرِثُنِي وَيَرِثُ مِنْ آلِ يَعْقُوبَ. جناب زکریہ نے دعا دی دعا کی پروردگار مجھے ایک ایسا بیٹا دے دے جو میرا وارث ہو. کہ یہ قرآن ہی میں تو ہے. جیسے ہی قرآن سے دلیل پیش کرنا شروع کی سارا مجمع حیرت کی نگاہوں سے بی بی کو دیکھ رہا تھا تو عجب نہیں انہوں نے بی بی نے پڑھ کے کہا ہو کہ سنو یہ کیسے ہے پہچان لو نہ یہ اہل بیت کو ماننے والے ہیں نہ یہ قرآن کے ماننے والے ہیں. صلوات پڑھ دے. دربار خلافت میں بی بی کا باغ فدق کو حاصل کرنے کے لیے. اچھا ایک جملہ میں گزارش کروں کہ باغ فدق کو یہاں تو بی بی نے ایسے طلب کرنے کے لیے اتنا عیاذن باللہ ایڑی چوٹی کا زور لگا دیا کہ قرآن اور اہل بیت کو اپنے ساتھ کیا ضرورت تھی. باغ فدق کو پیغمبر نے کب حوالے کیا؟ کہا جب قرآن کی آیت نازل ہوئی. اب یہ تمام ملت مسلمہ کے جتنے بھی فرقے ہیں وہ کہتے ہیں وآتِ ذا القربٰى حقہ والمسکین وابن السبیل وا کہ جب یہ آیت نازل ہوئی کہ وآتِ ذا القربٰى حقہ رسول اپنے قرابت داروں کا حق دیجئے وابن السبیل جو پریشان ہوں ان کا حق دیجئے مسکینوں کا حق دیجئے ولا تبذر تبذیرا لیکن اسراف نہ کیجئے. اب ملتا ہے یہ آیت جس وقت نادر ہوئی تو پیغمبر نے فاطمہ کو بلا کر کے اس باغ فدق کو حوالے کر دیا. اب یہ بات میری سمجھ میں نہیں آتی کہ پیغمبر نے اس آیت کے نادل ہونے کے بعد وآتِ ذا القربٰى کہ جب پیغمبر سے آیت مخاطب ہو کے کہتی بھرپور توجہ چاہتا ہوں جب مخاطب ہو کے کہتی ہے کہ اے پیغمبر اپنے قرابت داروں کو ان کا حق دو. قرابت دار میں کون تھے؟ علی تھے فاطمہ تھیں. اب ان کی ذات ان کو حق میں کیا چاہیے؟ زمین چاہیے باغات چاہیے نہریں چاہیے حوریں چاہیے غلمان چاہیے اگر یہ وضو کریں موتیا جھرے تو اب ان کو جو پیغمبر سے مخاطب ہو کے آیت کہہ رہی ہے وآتِ ذا القربٰى اے پیغمبر قرابت داروں کو ان کا حق دیجئے تو کیا چیز ہو سکتی ہے؟ کیا یہ مادی چیزیں ہو سکتی ہیں؟ ہم نے کہا سنو یہ مادی چیزیں نہیں ہو سکتی ہیں اس لیے کہ زمین و آسمان پر ان کا قبضہ ہے. اگر یہ اشارہ کر دے تو ڈوبا ہوا آفتاب پلٹ آئے اشارہ کر دے تو چاند دو ٹکڑے ہو جائے. تو جب کچھ ان جب سب کچھ ان کے اختیار میں ہے تو اب خدا کو کیا کہنے کی کیوں ضرورت پڑی کہ خدا کہے
وعدت القربا، اے پیغمبر قرابت داروں کا ان کا حق پہنچاؤ۔ تو مفسر نے روایت کے ذیل میں اس آیت کے تفسیر کو یوں بیان کیا کہ پیغمبر سے یہ آیت جو مخاطب ہو رہی ہے، وعدت القربا، اے پیغمبر قرابت داروں کو، آپ اپنے قرابت داروں کو ان کا حق دیجئے، کہ سنو پیغمبر کے قرابت دار ان کا حق مادی نہیں ہو سکتا تو مانوی ہوگا۔ کہ مانوی کیا ہے؟ کہ پیغمبر اپنے بعد اپنے جانشینی کا اعلان کر دو۔ اچھا، اس تفسیر کو ہم نے کیونکہ روایت کی روح سے مفسرین نے بیان کی، یہ آیت کا پہلا ٹکڑا ہے واتز القربا، قرابت داروں کو ان کا حق دو۔ آیت کا آخری فقرہ ولا تبذر تبذیرہ، لیکن اے پیغمبر دیکھو اسراف نہ ہو۔ اب اس وصیت میں، اس وصایت میں، اس جانشینی میں اسراف کیا معنی رکھتا ہے؟ یہ کون سی چیز اسراف ہے؟ کہا سنو اگر اب اس دونوں آیت کو، صدر آیت کو اور ذیل آیت کو، ابتدائے آیت کو، انتہائے آیت کو ملاؤ گے تو بات سمجھ میں آئے گی۔ پہلے کہا جا رہا ہے کہ قرابت داروں کا ان کا حق دو، آخر آیت میں کہا جا رہا ہے اسراف نہ کرو۔ کہا سنو پہلے ابتدائے آیت میں ولایت علی کا، جانشین وصایت، جانشین رسالت کا اعلان ہو رہا ہے، مگر جب اس جانشین رسالت کا اس طریقے سے اعلان ہو رہا ہے کہ ان کا حق ان کو دے دو، ولا تبذر تفسیرا تبذیرا، لیکن اسراف نہ کرو، کہ سنو اس محبت علی میں بھی اسراف نہ ہونے پائے۔ ہم نے اسراف کیا ہے؟ کہ اسراف یہ ہے کہ علی کو علی کی طرح ماننا، خدا نہ ماننا۔ صلوات پڑھ محمد۔ تو عزیزان گرامی، اس آیت نے اس طریقے سے یہ بیان فرمایا کہ پیغمبر واتد القربا حقہ والمسکین۔ اچھا، ابھی بات بہت آسان ہے سمجھنا کہ بی بی کیوں اپنا حق مانگنے کے لیے چلی گئیں جب مادیت کی کوئی حیثیت نہیں ہے، معنویت کی حیثیت ہے، تو بی بی اپنا حق مانگنے کے لیے کیوں گئیں؟ تو اس کو اگر ہم اپنی کتابوں سے بیان کریں تو ہو سکتا ہے سامنے والا ماننے سے انکار کر جائے، مگر شارع نہج البلاغہ اب الحدید معتدلی لکھتے ہیں کہ مدرسے بغدادی کا ایک مدرس وہ لکھتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ فاطمہ دربار خلافت میں باغ فدق کو حاصل کرنے کے لیے گئی، اور جب وہ گئی باغ فدق کو حاصل کرنے کے لیے، مانگنے کے لیے گئی، اتنی عظیم خاتون، رحمت للعالمین کی بیٹی، کائنات جس کے اختیار میں ہو، تو وہ بیٹی گئی کیوں؟ اس نے مانگا کیوں اس باغ فدق کو؟ تو سنو، اور پھر وہ مدرس کہتے ہیں کہ باغ فدق کو دیا کیوں نہیں گیا؟ کہا سنو باغ فدق کو اس لیے نہیں دیا گیا کہ اگر باغ فدق کو دے دیا جاتا تو فاطمہ علی کی ولایت کا بھی مطالبہ کرنے لگتی۔ لہذا اب آپ ہم سے بہتر جانتے ہیں، کوئی معاملہ ہو، کوئی لڑائی ہو، کوئی جھگڑا ہو تو آپ کہتے ہیں پہلے ہی لگام لگا دو تاکہ آگے تک بات نہ پہنچنے پائے، باغ فدق پہ ہی روک لو تاکہ علی کی ولایت کو فاطمہ سوال ہی نہ کر سکے۔ صلوات پڑھ دے محمد۔ اچھا، دربار خلافت میں گئیں، حکومت کے دروازے، اعوذ باللہ، حکومت کے دروازے پہ گئیں، حکومت کے دروازے پہ گئیں، لیکن جو آج کی حکومت
جو ہمارے ذہنوں پہ ہے۔ یہ حکومت دنیاوی حکومت ہے، لوگ ووٹوں کے ذریعے سے حکومت بنا لیتے ہیں، ان کو ان کو بہکا کر کے حکومت بناتے ہیں، تو پیسوں کے طور پہ حکومت چلتی ہے۔ مگر جو یہ حکومت دربار خلافت میں ان لوگوں نے حاصل کر لی تھی، تو ان کو کس بنیاد پہ چلانا تھا؟ تو کہا کہ چونکہ یہ حکومت رسول سے چلی تھی، یہ حکومت علی سے چلی تھی، یہ حکومت حسن سے چلی تھی، تو اب جو چلی تھی پیسوں کے زور پہ چلی تھی، حکومت کے زور پہ چلی تھی، طاقت کے زور پہ چلی تھی، تو کہا نہیں، بلکہ یہ حکومت رسول، حکومت علی، حکومت حسن کس کے زور پہ چلی تھی؟ کہ قرآن کے قانون کے سائے میں۔ تو جب قرآن کے آئینے میں کوئی حکومت چلے گی تو اس حکومت کا برتاؤ کیسا ہونا چاہیے؟ کہ اس حکومت کا برتاؤ عدالت کی بنیاد پر ہونا چاہیے۔ تو جو حکومت کا سلسلہ دربار خلافت تک چھن کر کے گیا تھا، تو در حقیقت جناب فاطمہ دربار خلافت میں جا کر کے اس حق کا مطالبہ، اس حق کے حکومت کو مطالبہ کر کے بیان کر رہی تھی کہ سنو، چونکہ میں یہاں پر اس لیے آئی ہوں تاکہ یہ بتا سکوں کہ تم نے جو حکومت پہ قبضہ کیا ہے یہ عدالت کی بنیاد پہ نہیں ہے۔ اس عدالت کو طلب کرنے اس دربار خلافت میں آئی تھی۔ ایک صلوات پڑھ دے، ورنہ بی بی کا ایسے اتنی عظیم خاتون کا، اتنی مکرم و معظم بی بی کا دربار خلافت میں صرف باغ فدق حاصل کرنے کے لیے ممکن ہی نہیں۔ اس کے پیچھے بہت سے اثرار ہیں کہ انشاءاللہ کبھی موقع ملا تو ضرور بیان کروں گا، مگر ایک جملہ گزارش کرتا ہوں کہ سیام فاطمیہ میں، دلہی پور میں، محترم مکرم جناب مولانا منتظر جعفری صاحب نے جو ایام فاطمیہ کے اہتمام کیا ہے، اسی باغ فدق کے جو حق کو غصب کیا گیا ہے، اسی حق کو اجاگر کرنے کے لیے ایک راستے کا انتخاب کیا ہے۔ اسی حق کے راستے کو اجاگر کرنے کے لیے انہوں نے اس ایام فاطمیہ کا انعقاد کیا ہے۔ تو جب کسی حق کا کوئی حق کو باطل کا مسئلہ ہوتا ہے تو وہاں پر کچھ حق کے سننے والے ہوتے ہیں، کچھ باطل کے سننے والے ہوتے ہیں، جو فرش عذاب پر ایام فاطمیہ میں آ جائے وہ حق کو سننے کے لیے۔ کسی بھی حق و باطل کا معاملہ ہوتا ہے تو حق سننے والے تڑپتے رہتے، وقت کا انتظار کرتے ہیں۔ کیا ہوتا ہے، زمانہ گزرتا ہے، کورٹ میں معاملہ جاتا ہے، کچھ دنوں تک بیان نہیں کر پاتے۔ کہا ٹھیک ہے، آج نہیں بیان کر پائیں گے، کورٹ میں موقع ملے گا وہاں بیان کریں گے۔ اس ایام فاطمیہ کو 1400 سال ہو گئے تھے، اتنی اہمیت نہیں دی جا رہی تھی، حالات سازگار نہیں تھے، موقع بہل نہیں تھا، آج موقع مل گیا۔ تو اب جو
موقع مل گیا ہے اس ایام فاطمیہ کو حقیقتیں اور حق کے جناب فاطمہ کو سننے کا۔ تو آپ جانتے ہیں اس سلسلے میں آپ کی قدر و منزلت کیا ہے؟ جو ایام فاطمیہ میں اس فرش ادا پہ آتے ہیں حق سننے کے لیے، بی بی دعائیں دیتی ہیں، کاش کچھ تو پیدا ہوئے کہ میرے حق کو سننے والے ہیں، کل کوئی میرے حق کو سننے والا نہیں تھا، آج اس منبر حسین سے میرا حق بیان ہو رہا ہے، کچھ سننے والے ہیں، تو بی بی کے زبان سے دعائیں نکلتی ہوں گی۔ اور جب دعائیں نکلتی ہوں گی تو یہ دعائیں ہمارے لیے جنت کی ضمانت ہیں۔ یقیناً آپ اپنا رتبہ پہچانیے، ایام ادائے فاطمیہ میں اس فرش ادا پہ آئے، کاروبار کو چھوڑا، وقت کو لگایا، فرش ادا پہ آئے۔ آپ جانتے ہیں بی بی آپ کو کتنا چاہتی ہیں، بی بی آپ کو کتنا پیار کرتی ہیں، بی بی آپ سے کتنا محبت کرتی ہیں۔ میں اپنی زبان سے نہیں، جابر بیان کرتے ہیں کہ امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام جب جناب جابر نے کہا، آقا ذرا اپنی جدہ کے لیے کوئی حدیث بیان کیجئے، اے ایام فاطمیہ میں سوگ منانے والو، بی بی کا غم ویسے مناؤ کہ بی بی اپنے بابا کا غم نہ منا سکی تھی۔ دیکھیے رونے کے لیے آمادہ ہو جائیے، لیکن پہلے آپ اپنی قدر و منزلت کو پہچان لیجئے کہ آپ جو بیٹھے ہیں وہ کون ہیں۔ امام فرماتے ہیں کہ جیسے جابر نے پوچھا کہ جدہ کے لیے کوئی حدیث بیان فرمائیے، تو کہا سنو جابر، پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ محشر کا عالم ہوگا، ایک منبر نصب کیا جائے گا، انبیاء کا منبر ہوگا، میں اس منبر پہ جاؤں گا، خطبہ بیان پڑھوں گا، ہر طرف سے داد و تحسین کی آواز آئے گی، رسول آپ نے ایسا خطبہ پڑھا جیسا خطبہ ہم نے کبھی نہیں سنا تھا۔ پھر رسول آواز دیتے ہیں، جابر رسول آواز دیتے ہیں کہ سنو، پھر ایک منبر نصب کیا جائے گا اولیاء کا، علی منبر پہ جائیں گے اور جانے کے بعد خطبہ دیں گے، جب خطبہ دیں گے تو عالم محشر میں ہر طرف سے آواز آئے گی، ایسا خطبہ ہم نے کبھی نہیں سنا تھا۔ پھر ایک مرتبہ پیغمبر آواز دیتے ہیں کہ اولاد انبیاء، اولاد ائمہ کا منبر نصب کیا جائے گا، حسن اور حسین منبر پہ جائیں گے، جانے کے بعد ایسا خطبہ دیں گے جیسا خطبہ کسی نے نہ سنا ہوگا، ہر طرف سے آواز آئے گی ہم نے ایسا خطبہ کبھی نہ سنا، کبھی بھی ہم نے ایسا خطبہ نہ سنا۔ ایک مرتبہ پھر پیغمبر فرماتے ہیں کہ اسی محشر کے میدان میں ایک آواز آئے گی، یا اہل المحشر غزو ابصارکم حتی تمر فاطمہ بنت محمد، اے محشر والو اپنی آنکھوں کو بند کر لو، اس لیے کہ جو فاطمہ دربار خلافت میں گئی تھی آج وہ فاطمہ محشر کے میدان سے گزرنے والی ہے، ہر آدمی اپنی آنکھوں کو بند کر لے گا۔ ایک مرتبہ فاطمہ محشر میں انہی لوگوں کے درمیان کھڑی ہو جائے گی، کبھی دائیں دیکھیں گی، کبھی بائیں دیکھیں گی، کبھی سامنے دیکھیں گی، کبھی پیچھے مڑ کے دیکھیں گی، پھر ایک مرتبہ اپنے پروردگار کو دیکھے گی، اے میرے پروردگار آج اس تیری رسول کی بیٹی نے کچھ نہیں مانگا، لیکن آج
آج میں محشر میں اپنے چاہنے والوں کے درمیان، اے میرے پروردگار، میں رسول کی بیٹی، میں حسنین کی مادر گرامی، میں اس علی کی ہم شریک حیات، آج تجھ سے کچھ مانگنا چاہتا ہوں، چاہتی ہوں۔ وہ ایک مرتبہ آواز قدرت آتی ہے، اے فاطمہ جو کچھ مانگنا ہے مانگ لے، اس لیے کہ تُو نے ہمارے دین کے لیے اپنا خون بہایا، اپنے حسن کی قربانی دی، اپنے حسین کی قربانی دی، اپنے زینب و ام کلثوم کی قربانی دی۔ اے فاطمہ جو مانگنا ہے مانگ لے، آواز دی بی بی نے، اے میرے پروردگار یہ فاطمہ محشر میں بعد میں جائے گی، پہلے تو یہ وعدہ کر لے جتنے بھی میرے حسین کے رونے والے ہیں، اے فاطمہ تو نے جنت میں لے جا سکتی ہے۔ ہاں یہ آواز گریا بلند ہو گئی، ہاں اب آپ رونے کے لیے آبادہ ہو گئے۔ اے ٹوٹی ہوئی پسلیوں والی بی بی، اے بکی کے خرابے میں سونے والی بی بی، آؤ دیکھو یہ تیرے ادادار کیسے ماتم کر رہے ہیں۔ جزاکم ربکم خیر الجزا، اللہ آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم آل محمد کے۔ میں جناب فاطمہ کے مصائب میں کچھ پڑھ نہیں سکتا ہوں، ذرا اپنی اولاد کو تصور کیجئے کتنی مرادوں سے اولاد مانگتا ہے، لیکن ہائے فاطمہ پہلو پہ دروازہ گرا، محسن کی شہادت ہوئی، فاطمہ نے چیخ ماری ہائے میرا محسن۔ جزاکم ربکم خیر الجزا، وہاں آپ رو چکے، آپ گریہ کر چکے، لیکن ہم سب کا عقیدہ ہے، ہم سب ماتم کرنے والوں کا یہ نظریہ، یہ عقیدہ ہے کہ وہ ٹوٹی ہوئی پسلیوں والی بی بی اس فرش ادا پہ آتی ہے، اے بقی میں سونے والی بی بی ہم غریبوں کا پرسا، اے بی بی اگر رو میں کوئی کمی رہ گئی ہو، اے بی بی ختم کیا میں نے مجلس، ایک جملہ سن لیجئے میرے دوستو اور عزیزو، یہ فاطمہ مصائب کربلا کی مقدمہ ہے، دیوانہ مصائب کربلا ہے۔ ارے کیا ہوا کربلا میں، وہ آپ کے سامنے ہے، بی بی کے ساتھ کیا ہوا، رونے سے روکا گیا، یہاں بی بی کو روکا گیا، وہاں سکینہ کو روکا گیا، یہاں دروازہ جلایا گیا، وہاں خیمہ جلایا گیا، وہاں یہاں تماچے لگائے گئے، وہاں بندے چینے گئے، یہاں علی کے گلے میں رسیوں کا پتا، وہاں سید سجا ہاتھوں میں ہتھکڑیاں، پیروں کی بیڑیاں، کوفے کا بادا، شام کا دربار، واہ حسین، واہ بس یا لب الذین ظلموا ایم انقلبین ون ینقلبون۔ بار الہ تمام سامعین کی، بانیان مجلس کی تمام مرادوں کو پوری فرما، بار الہ دعائے فاطمیہ میں روز بروز ترقی عنایت فرما، بار الہ آخری دعا یہ ہے کہ ہمارے امام کے ظہور میں تاجیل فرما، ہم سب کو ان کے اعوان و انصار میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم۔